और हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया है, तो कोई है कि सोचे समझे? نحمده ونصلي على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیزان گرامی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم آج سورۃ توبہ سورہ یونس اور سورہ ہود کی تفسیر کریں گے ہم توبہ سے ابتدا کرتے ہیں اس سورت میں اہل ایمان میں سے کچھ لوگوں کی خصوصی توبہ اور اس کی قبولیت کا تذکرہ ہے اسی مناسبت سے اس کا نام سورہ توبہ ہے اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع میں نہیں پڑھا جاتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اصحاب کو اسی طرح سے لکھنے کو کہا یہ سورہ 9 ہجری میں نازل ہوئی ہے دشمنوں کی طرف سے صلح نامہ کی خلاف ورزی کی وجہ سے تمام معاہدوں کی منسوخی کا اعلان ہے 9 ہجری میں حضرت ابوبکر کو قافلے کا امیر بنا کر حج پر جانے کا حکم دیا گیا ہے حضرت علی کو ان کے پیچھے یہ کہہ کر بھیجا گیا کہ وہ یہ اعلان کر دیں کہ مکہ دار السلام بن گیا ہے تمام پرانی مشرکانہ کافرانہ اور جاہلانہ رسومات منسوخ کر دی گئی ہیں مکہ میں مشرکوں کا داخلہ اس سال کے بعد بند کر دیا گیا ہے روم اور ایران کی بڑی بڑی طاقتوں کے ساتھ برتاؤ کرنے کی ہدایت کی گئی یا تو اسلام قبول کر لیں ورنہ کم از کم اسلام کی راہ میں رکاوٹ نہ بنے منافقین کے ساتھ نرمی نہ برتنے کا حکم دیا گیا ہے مسجد زرار کی تعمیر جیسی سازشوں کو کی آگاہی کی گئی ہے بذریعہ وحی اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبردار کر دیا کہ مسجد زرار میں نہ جائیں اور اسے مٹا دیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر اس مسجد کو مسمار کر دیا اعلان برات ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے ان مشرکین کو جن سے تم نے معاہدے کیے تھے بس تم لوگ ملک میں 4 ماہ اور چل پھر لو اور جان لو کہ تم اللہ کو عاجز کرنے والے نہیں ہو اطلاع عام ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے حج اکبر کے دن تمام لوگوں کے لیے کہ اللہ مشرکین سے بری ذمہ ہے اور اس کا رسول بھی اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ توبہ ہی کی آیت نمبر 5 میں اور اگر انہوں نے توبہ کر لی نماز قائم کر لی زکوٰۃ ادا کی تو ان کا ارادہ چھوڑ دو اور ان سے کوئی تعرض نہ کرو یعنی اسلامی برادری میں اللہ تعالیٰ نے شمولیت کی 3 شرائط بتا دی کفر سے توبہ کرنا اور اسلام قبول کرنا نماز قائم کرنا اور زکوٰۃ ادا کرنا اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے مشرکین کے لیے فرمایا کہ مشرکین کا یہ کام نہیں کہ وہ اللہ کی مسجدوں کے مجاور یا خادم بنے جبکہ وہ خود کفر کی شہادت دے رہے ہیں ان کے تو سارے اعمال یوں بھی ضائع ہو گئے اور جہنم بھی انہیں ہمیشہ اپنے پاس رکھے گی اللہ کی مسجدوں کی آباد کاری تو صرف وہی لوگ کر سکتے ہیں جو اللہ اور آخرت کو مانیں نماز قائم کریں زکوٰۃ دیں اور اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈریں اس کے بعد مومنوں کے لیے ہدایت دی گئی ہے اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اپنے باپوں اور بھائیوں کو بھی اپنا رفیق نہ بناؤ اگر وہ ایمان پر کفر کو ترجیح دیں تم میں سے جو ان کو اپنا دوست سمجھیں گے وہی ظالم ہوں گے اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے اگر تمہارے باپ تمہارے بیٹے تمہارے بھائی تمہاری بیویاں اور تمہارے عزیز و اقارب اور تمہارے وہ مال جو تم نے کمائے ہیں اور تمہارے وہ کاروبار جن کے ماند پڑ جانے کا تم کو خدشہ ہے اور تمہارے وہ گھر جو تم کو بہت پسند ہیں تم کو اللہ اور اس کے رسول میں اور اس کی راہ میں جہاد سے زیادہ عزیز ہیں تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ تمہارے سامنے لے آئے اور فاسق لوگوں کی رہنمائی اللہ نہیں کیا کرتا ابھی غزوہ حنین کے روز تمہیں اپنی کثرت کا غرہ تھا مگر وہ تمہارے کچھ کام نہ آئی اور زمین اپنی وسعت کے باوجود تم پر تنگ ہو گئی اور تم پیٹ پھیر کر بھاگ نکلے پھر اللہ نے اپنی سکینت اپنے رسول پر اور مومنین پر نازل فرمائی اور وہ لشکر اتارے جو تم کو نظر نہیں آتے تھے اور منکرین حق کو سزا دی اے ایمان والو مشرکین ناپاک ہیں لہٰذا اس سال کے بعد یہ مسجد حرام کے قریب بھی نہ پھٹکنے پائیں اس کے بعد سونا چاندی جمع کرنے والوں کو کہا دردناک سزا کی خوشخبری دے دو ان لوگوں کو جو سونے اور چاندی جمع کر کر کے رکھتے ہیں اور انہیں اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے ہیں ایک دن آئے گا کہ اسی سونے چاندی پر جہنم کی آگ دہکائی جائے گی اور پھر اسی سے ان لوگوں کی پیشانیاں ان کے پہلو
ان کی پیٹھوں کو داغا جائے گا۔ یہ ہے وہ خزانہ جو تم نے اپنے لیے جمع کیا تھا، لو اب اپنی جمع کی ہوئی دولت کا مزہ چکھو۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ سال میں 12 مہینے ہوتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ مہینوں کی تعداد جب سے اللہ نے آسمان اور زمین بنائے ہیں، اللہ کے یہاں 12 ہی ہے، اور ان میں سے 4 مہینے حرام ہیں، لہٰذا ان 4 مہینوں میں اپنے اوپر ظلم نہ کرو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے نصیحت فرمائی، اے نبی اللہ تمہیں معاف کرے، تم نے کیوں انہیں رخصت دی؟ تمہیں چاہیے تھا کہ تم خود اجازت نہ دیتے تاکہ تم پر کھل جاتا کہ کون لوگ سچے ہیں، اور جھوٹوں کو بھی تم جان لیتے۔ جو لوگ اللہ اور آخرت کے دن پر یقین رکھتے ہیں، وہ تو کبھی تم بھی نہیں کریں گے کہ انہیں اپنی جان و مال کے ساتھ جہاد کرنے سے معاف رکھا جائے۔ اللہ متقیوں کو خوب جانتا ہے، ایسی درخواستیں تو صرف وہی لوگ کرتے ہیں جو اللہ اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ہیں۔ اس کے بعد منافقین کے بارے میں مزید آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نصیحت کی، تمہارا بھلا ہوتا ہے تو انہیں رنج ہوتا ہے، اور تم پر کوئی مصیبت آتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو یہ منہ پھیر کر خوش خوش پلٹتے ہیں اور کہتے جاتے ہیں کہ اچھا ہوا ہم نے پہلے ہی اپنا معاملہ ٹھیک کر رکھا تھا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کے مال و دولت اور ان کی کثرت اولاد دیکھ کر تم دھوکہ نہ کھا جانا، اللہ تو یہ چاہتا ہے کہ انہی چیزوں کے ذریعے سے ان کو دنیا کی زندگی میں بھی مبتلا عذاب کرے، اور یہ جان بھی دیں تو کفر کی حالت میں دیں۔ ان میں سے کچھ لوگ ہیں جو اپنی باتوں سے نبی کو دکھ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ شخص کانوں کا کچا ہے۔ کہو اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ تمہاری بھلائی کے لیے ایسا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو منافقین کے بارے میں نصیحتیں فرمائیں، جو آپ کو پہلے ان کے بارے میں یہ باتیں معلوم نہیں تھیں۔ یہ منافق ڈر رہے ہیں کہ کہیں مسلمانوں پر کوئی ایسی صورت نازل نہ ہو جائے جو ان کے دلوں کے بھید کو کھول کر رکھ دے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان سے کہو اور مذاق اڑاؤ، اللہ اس چیز کو کھول دینے والا ہے جس کے کھل جانے سے تم ڈرتے رہے ہو۔ اگر ان سے پوچھو کہ تم کیا باتیں کر رہے تھے، تو جھٹ کہہ دیں گے تو ہم تو ہنسی مذاق کر رہے تھے، ہم تو دل لگی کر رہے تھے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان سے کہو کیا تمہاری ہنسی اور دل لگی اللہ اور اس کی آیات اور اس کے رسول ہی کے ساتھ ہوا کرتی ہے؟ منافق مرد، منافق عورتیں سب ایک دوسرے ہی کی طرح ہیں، برائی کا حکم دیتے ہیں اور بھلائی سے منع کرتے ہیں، اور اپنے ہاتھ خیر سے روکے رکھتے ہیں۔ یہ اللہ کو بھول گئے تو اللہ نے بھی انہیں بھلا دیا ہے، یقیناً یہ منافق ہی فاسق ہیں۔ ان منافق مردوں اور عورتوں اور کافروں کے لیے اللہ نے جہنم کی آگ کا وعدہ کر رکھا ہے جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، یہی ان کے لیے مناسب ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ان پر لعنت ہے اور ان کے لیے ہمیشہ رہنے والا عذاب ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ مومن مرد اور مومن عورتوں کے بارے میں فرماتے ہیں، مومن مرد اور مومن عورتیں یہ سب ایک دوسرے کے رفیق ہیں، بھلائی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کی رحمت نازل ہو کر رہے گی۔ ان مومن مردوں اور عورتوں سے اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ انہیں ایسے باغ دے گا، ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی اور وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ منافقین کی سزا کے بارے میں فرماتے ہیں، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، خواہ آپ ایسے منافقین کے لیے معافی مانگیں یا نہ مانگیں، یا آپ 70 مرتبے بھی ان کے لیے استغفار کریں، توبہ کی درخواست کریں، تو بھی اللہ انہیں ہرگز معاف نہیں فرمائیں گے، اس لیے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا ہے، اور اللہ فاسق لوگوں کو راہ نجات نہیں دکھاتے۔ اور آئندہ اگر منافقین میں سے کوئی مر جائے تو آپ ان کی نماز جنازہ نہ پڑھیں اور نہ کبھی اس کی قبر پر کھڑے ہوں، کیونکہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا ہے اور وہ اس حال میں مرے ہیں کہ وہ فاسق تھے۔ یہ آیات خاص طور سے عبداللہ بن ابی بن سلول کے لیے نازل ہوئیں جو منافقین کا سردار تھا، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی نماز جنازہ بھی پڑھائی، اس کی قبر پہ کھڑے ہو کے اس کی مغفرت کی دعا بھی کی۔ لیکن عام طور سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پھر تمام منافقین کے لیے یہی حکم دے دیا گیا، تمہارے ارد گرد جو بدوی رہتے ہیں ان میں بہت سارے منافق مرد ہیں، اور اسی طرح خود مدینہ کے باشندوں میں بھی منافق موجود ہیں جو نفاق میں بہت طاق ہو گئے ہیں،
آپ انہیں نہیں جانتے، ہم انہیں جانتے ہیں، عنقریب ہم انہیں دگنی سزا دیں گے اور پھر اس سے زیادہ بڑی سزا کے لیے واپس لائے جائیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ مجاہد اور شہیدوں کے بارے میں بات کرتے ہیں، حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے مومنوں سے ان کے نفس اور ان کے مال جنت کے بدلے خرید لیے ہیں، اور وہ اللہ کی راہ میں لڑتے اور مارتے اور مرتے ہیں۔ ان سے جنت کا وعدہ اللہ کے ذمے ایک پکا وعدہ ہے، توریت اور انجیل اور قرآن تینوں میں یہ وعدہ موجود ہے، اور کون ہے جو اللہ سے بڑھ کر اپنے عہد کو پورا کرنے والا ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دوبارہ اللہ تعالیٰ نصیحت کرتے ہیں، نبی کو اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں، زیبا نہیں ہے کہ مشرکوں کے لیے مغفرت کی دعا کریں، چاہے وہ ان کے رشتہ دار ہی کیوں نہ ہوں، جبکہ یہ بات ان پر کھل چکی ہے کہ وہ جہنم کے مستحق ہیں۔ ابراہیم نے جو اپنے باپ کے لیے دعائے مغفرت کی تھی، وہ تو اس وعدے کی وجہ سے تھی جو اس نے اپنے باپ سے کیا تھا، مگر جب اس پر یہ بات کھل گئی کہ اس کا باپ خدا کا دشمن ہے تو وہ اس سے بیزار ہو گیا۔ حق یہ ہے کہ ابراہیم بہت رقیق القلب اور خدا ترس اور بردبار والا آدمی تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے مومنین سے خطاب فرمایا ہے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت پیارے انداز سے تعارف کرایا ہے۔ دیکھو، تم لوگوں کے پاس ایک رسول آیا ہے جو خود تم ہی میں سے ہے، تمہارا نقصان میں پڑنا اس پر شاخ گزرتا ہے، تمہاری فلاح کا وہ حریص ہے، ایمان لانے والوں کے لیے وہ شفیق اور رحیم ہے۔ اب اگر یہ لوگ تم سے منہ پھیرتے ہیں تو اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان سے کہہ دو کہ میرے لیے بس اللہ ہی کافی ہے، حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ عزیزان گرامی، یہ بہت پیاری دعا ہے، اور جب بھی انسانوں سے منہ پھیرنے کی ٹینشن کی پریشانی ہو تو اس دعا کو پڑھا کریں۔ اس کے بعد سورہ یونس ہے، اس سورت میں حضرت یونس کا ذکر آیا ہے، اس لیے اس کا علامتی نام یہی ہے، یہ مکی سورت ہے۔ عقیدہ توحید اور موت کے بعد جزا اور سزا کا ذکر اس صورت میں ہے۔ کفار جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں شکوک رکھتے تھے، اس صورت میں ان کا ازالہ کیا گیا ہے۔ توحید کا بیان ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حقیقت یہی ہے کہ تمہارا رب وہی ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا، پھر تخت حکومت پر جلوہ گر ہوا اور کائنات کا انتظام چلا رہا ہے۔ اس کے سامنے کوئی سفارش، کوئی شفاعت کرنے والا نہیں ہے سوائے اس کے کہ اس کی اجازت کے بعد شفاعت کر سکے۔ وہ اپنی نشانیوں کو کھول کھول کر بیان کر رہا ہے ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں، یقیناً رات اور دن کے الٹ پھیر میں اور ہر اس چیز میں جو اللہ نے زمین اور آسمانوں میں پیدا کی ہے نشانیاں ہیں، اور ان لوگوں کے لیے جو بچنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ انسان کے مزاج کے بارے میں فرماتے ہیں، انسان کا یہ حال ہے کہ جب اس پر کوئی سخت وقت آتا ہے تو کھڑے کھڑے، بیٹھے بیٹھے، لیٹے لیٹے ہم کو پکارتا ہے، اور جب ہم اس کی مصیبت ڈال دیتے ہیں تو ایسا چل نکلتا ہے گویا اس نے کبھی اپنے کسی برے وقت میں ہمیں یاد بھی نہیں کیا تھا۔ عزیزان گرامی، تھوڑا سا وقفہ لیتے ہیں، یہیں سے شروع کریں گے۔ اللہ اللہ اللہ۔ السلام علیکم عزیزان گرامی، ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خطاب فرماتے ہوئے فرماتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ اس کے بجائے کوئی اور قرآن لے آؤ یا اس میں کچھ ترمیم ہی کر لو۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان سے کہہ دیجئے میرا یہ کام نہیں ہے کہ اپنی طرف سے اس میں کوئی تغیر یا تبدل کر سکوں، میں تو بس اس وحی کا پیرو ہوں جو مجھے بھیجی جاتی ہے، اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو مجھے ایک بڑے ہولناک دن کے عذاب کا ڈر ہے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہہ دیجئے اگر اللہ کی مرضی یہی ہوتی تو میں یہ قرآن تمہیں کبھی نہیں سناتا اور اللہ تمہیں اس کی خبر تک نہ دیتا، آخر اس سے پہلے میں ایک عمر تمہارے درمیان گزار چکا ہوں، کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان سے پوچھو، کون تم کو آسمان اور زمین سے رزق دیتا ہے؟ یہ سماعت اور بینائی کی قوتیں کس کے اختیار میں ہیں؟ کون بے جان میں سے جاندار اور جاندار میں سے بے جان کو نکالتا ہے؟ کون اس عالم کے نظام کی تدبیر کر رہا ہے؟ وہ ضرور کہیں گے کہ اللہ۔ پھر تم پرہیز نہیں کرتے؟
तब तो यही अल्लाह तुम्हारा हकीकी रब है। हर उम्मत के लिए एक रसूल है, फिर जब किसी उम्मत के पास इसका रसूल आ जाता है तो उसका फैसला पूरे इंसाफ के साथ चुका दिया जाता है और उस पर जर्रा बराबर जुल्म नहीं किया जाता। ये अल्लाह ताला ने एक साफ सीधा सा उसूल और कानून बता दिया है कि अल्लाह ताला पहले उम्मत में रसूल भेजते हैं, रसूल को पैगाम देते हैं और वो पूरी अमानत सही तरीके से अदा कर देता है। जब वो पैगाम पहुंचा चुकता है और उम्मत उसकी नाफरमानी करती है तो उसके बाद फैसला हो जाता है, उसके बाद अजाब नाजिल होता है। लोगों, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से नसीहत आ गई है। ये वो चीज़ है जो दिलों के अमराज की शफा है और जो इसे कबूल कर लें उनके लिए रहनुमाई और रहमत है। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कह दीजिए ये अल्लाह का फजल और उसकी मेहरबानी है कि ये चीज़ उसने भेजी है, इस पर तो लोगों को खुशी मनानी चाहिए। ऐ नबी, तुम जिस हाल में भी होते हो और कुरान में से जो कुछ भी सुनाते हो और लोगों तुम भी जो कुछ करते हो, इस सब के दौरान हम तुमको देखते रहते हैं। कोई जर्रा बराबर चीज़ आसमान और ज़मीन में ऐसी नहीं है, न छोटी न बड़ी, जो तेरे रब की नज़र से पोशीदा हो और एक साफ रजिस्टर में दर्ज न हो। सुनो, जो अल्लाह के दोस्त हैं, जो ईमान लाए हैं, जिन्होंने तकवा की राह इख्तियार की है, उनके लिए किसी खौफ और किसी रंज की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग जो बातें आप पर बनाते हैं वो आपको दुखी न करें। इज्जत तो सारी अल्लाह ही के हाथ में है और वो सब कुछ सुनता और जानता है। फिर अल्लाह ताला बताते हैं कि हुब्बे इलाही के हुसूल का जरिया क्या है। अल्लाह ताला ने कुफार की इस बेयकीनी की हालत पर अफसोस करते हुए फरमाया कि अगर पहली उम्मतों की तरह ये लोग इस कुरान की हकानियत को तस्लीम करने की बजाय शक और वहम में मुब्तिला रहेंगे और दूसरों को भी रखेंगे तो अल्लाह ताला इनकी इस वहम व गुमान और कयास की हालत को नहीं बदलेगा, इनके दिल को कहीं पर भी करार नसीब नहीं होगा। अरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के वली सिर्फ वो लोग हैं। याद रखो, जो अल्लाह के दोस्त हैं उन्हें तो कोई खौफ नहीं होगा, कोई रंज नहीं होगा। अल्लाह के दोस्त, अल्लाह के वली सिर्फ वही लोग हैं जिनमें ईमान और तकवा होगा। उसके बाद हज़रत मूसा की दुआ है। मूसा ने दुआ की, ऐ हमारे रब, तूने फिरौन और उसके सरदारों को दुनिया की ज़िंदगी में जीनत और अमवाल से खूब नवाजा है। ऐ रब, क्या ये इसलिए है कि वो लोगों को तेरी राह से भटकाते रहें? यानी हज़रत मूसा ने अल्लाह ताला से शिकवा किया कि फिरौन जो बंदों को तेरी राह से भटकाता है, फिरौन जो तेरा मुनकिर है, फिरौन जो खुदाई दावेदार है, तूने उसे तमाम तर अमवाल नेमतें हर चीज़ दे रखी है। ऐ रब, इनके माल गारत कर दे और इनके दिलों पर ऐसी मोहर लगा दे कि कभी ईमान ना ला सकें, जब तक के दर्दनाक अजाब ना देख लें। अल्लाह ताला ने जवाब में फरमाया, तुम दोनों की दुआ कबूल की गई। ये दुआ हज़रत मूसा की भी थी और हज़रत हारून की भी थी। साबित कदम रहो और इन लोगों के तरीके की हरगिज़ पैरवी मत करना जो इल्म नहीं रखते। और हम बनी इसराइल को एक समंदर में से गुजार कर ले गए, फिर फिरौन और उसके लश्कर जुल्म और ज्यादती की गर्ज से उनके पीछे पीछे चले, यहां तक कि जब फिरौन डूबने लगा तो बोल उठा, मैंने मान लिया अल्लाह को। अल्लाह हकीकी तो यही है, इसके सिवा कोई और रब नहीं है। जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए हैं वो हकीकी रब है और मैं भी ईमान लाता हूं। अल्लाह ताला ने जवाब दिया, अब ईमान लाते हो, हालांकि इससे पहले तो नाफरमानी करते रहे हो और फसाद बर्पा करने वालों में से थे। अब तो हम सिर्फ तुम्हारी लाश को बचाएंगे ताकि तू बाद की नस्लों के लिए इबरत बन सके। कुरान कहता है कि अल्लाह ताला ने कहा था कि हम फिरौन की लाश को बचाएंगे ताकि आइंदा नस्लों के लिए इबरत बन सके। और अजीजाने गिरामी, ये बात 1907 में फिरौन की लाश दरियाफ्त होने के बाद 1500 साल के बाद साबित होती है कि अल्लाह ताला ने फरमाया था कि लाश को बचाएंगे ताकि तू इबरत बन सके। इसके बाद सूरा हूद शुरू होती है। इस सूरत को बतौर अलामत सैयदना हूद अलैहिस्सलाम के नाम से मौसूम किया गया है। इस सूरत का ज़माना नज़ूल भी मक्की ज़िंदगी का आखिरी दौर है। सैयदना अबू बकर सिद्दीक के एक सवाल के जवाब में
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ سورہ ہود اور اس جیسی اور سورتوں نے مجھے بوڑھا کر دیا ہے. اس میں ایسے مضامین ہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت دکھ اور ٹینشن لے لی تھی. نبی اکرم سراپائے رحمت و شفقت ہیں اور دوسری طرف کفار اس دعوت کو کچلنے کے حق میں تھے اور اپنی اس کوشش میں دن رات مصروف تھے کہ کیسے حق اور اس کی دعوت کو کچل کے رکھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہر وقت یہ دھڑکا لگا رہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب اہل مکہ کو ختم کر ڈالے گا. سورہ یونس جیسے تمام مضامین اس صورت میں زیادہ مدلل اور مؤثر انداز میں دہرائے گئے ہیں. سابقہ قوموں کی مثالیں دی گئی ہیں اور بتایا گیا ہے کہ تمام انبیاء پر مشکلات آئیں اور انہوں نے صبر کیا. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ بھی تسلی رکھیے. حضرت نوح کی قوم اور باقی اقوام قوم عاد، قوم سمود، قوم لوط، اصحاب مدین اور بنی اسرائیل اور فرعون کے واقعات اور کردار کو بہت مؤثر انداز سے دہرایا گیا ہے. نیز یہ بات واضح کر دی گئی کہ اگر اب تم عذاب الہی سے بچے ہوئے ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم ہمیشہ بچے رہو گے. یہ تمہارے لیے سوچنے اور سمجھنے کا موقع ہے کیونکہ جب عذاب الہی کسی قوم پر بھی نازل ہوتا ہے تو تمام رابطے اور رشتے منقطع ہو جاتے ہیں. صرف رحمت الہی اس وقت مددگار ہو سکتی ہے اور اس وقت صرف اہل ایمان کے لیے اللہ تعالیٰ کی رحمت مخصوص کر دی جاتی ہے. حضرت لوط کی بیوی بھی قہر الہی کا شکار ہوئی. بتایا گیا ہے کہ پیغمبر کے ذمہ صرف نصیحت کرنا ہے، ہدایت دینا نہیں ہے. انسان کی ناشکری کا تذکرہ کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا گیا ہے کہ جب یہ خود کو کپڑے میں لپیٹ کر لیٹ جاتے ہیں اس وقت بھی اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہوتا ہے اور ان کے دلوں کے حال جانتا ہے. سورہ ہود کی آیت 1 اور 2 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، یہ وہ کتاب ہے جس کی آیات محکم ہیں اور اللہ حکیم و خبیر کی طرف سے تفصیل کے ساتھ بیان کر دی گئی ہیں. خبردار، اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، بلا شبہ میں تمہیں اس کی طرف ڈرانے اور خوشخبری دینے والا بنا کر بھیجا گیا ہوں. پھر اللہ تعالیٰ سورہ ہود ہی کی آیت 6 میں کہتے ہیں، زمین میں چلنے والا کوئی جاندار ایسا نہیں ہے جس کا رزق اللہ کے ذمے واجب نہ ہو، جس کے متعلق وہ یہ نہ جانتا ہو کہ اس کو کہاں رہنا ہے اور اس کو کہاں سونپنا ہے. دراصل ہر جاندار کی روزی اور ہر جاندار کو رزق مہیا کرنا اللہ تعالیٰ کی اپنی ذمہ داری ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر لی ہے. بنیادی طور پر رزق کا معاملہ اللہ تعالیٰ نے بندے کو نہیں اپنے اوپر لے رکھا ہے. ہم نے ہماری ذمہ داری اللہ کی عبادت ہے، اس کے دین کو سمجھنا ہے، علم حاصل کرنا ہے، اس کو پھیلانا ہے. ہم نے اس کو الٹ دیا ہے، ہم نے اللہ کی ذمہ داری اپنے ذمہ لے لی ہے اور اپنی ذمہ داری چھوڑ دی ہے. جو ہماری ذمہ داری تھی اسے ہم بھول گئے اور جو اللہ کی ذمہ داری تھی وہ ہم نے اپنے ذمہ زبردستی لے لی، قبول کر لی کہ ہم یہ کریں گے. اگر ہم کبھی انسان کو اپنی رحمت سے نوازنے کے بعد، یہ سورہ ہود کی آیت 9 سے 11 تک ہے، اسے محروم کر دیتے ہیں تو وہ مایوس ہو جاتا ہے. اگر ہم کبھی انسان کو اپنی رحمت سے نوازنے کے بعد محروم کر دیتے ہیں تو وہ مایوس ہو جاتا ہے اور ناشکری کرنے لگتا ہے. اور اگر اس مصیبت کے بعد جو اس پر نازل ہوئی تھی ہم اسے نعمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو پھر وہ پھولا نہیں سماتا اور اکڑنے لگتا ہے. اس عیب سے پاک اگر کوئی لوگ ہیں تو بس وہ ہیں جو صبر کرنے والے اور نیک لوگ ہیں، اور وہی ہیں جن کے لیے اللہ کا درگزر کا وعدہ بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا اجر بھی تیار ہے. اللہ تعالیٰ انسانی نفسیات کا تذکرہ کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ انسان کو ذرا سی بھی تکلیف ہو جائے یا کبھی کسی معاملے میں اسے مایوسی یا محرومی سے دوچار ہونا پڑے تو وہ صبر نہیں کرتا، فوراً مایوس ہو جاتا ہے، واویلا کرتا ہے، عجیب و غریب باتیں کرتا ہے. بعض اوقات تو وہ اس قدر مایوسی کا شکار ہو جاتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی تمام نعمتیں، تمام رحمتیں بھول بھال کے اس ایک مصیبت کو لے کے فتنہ کھڑا کر دیتا ہے، گویا کہ یہ مصیبت صرف اسی کے لیے تھی. اور پھر ہم اس پر اپنی عطا اور بخشش کی بارشیں کر دیتے ہیں، اس کو مایوسی کی کیفیت سے نکال لاتے ہیں، اس پر وہ ہمارا شکر بجا لانے کی بجائے دنیاوی اسباب کو کریڈٹ دینے لگتا ہے. وہ یہ سمجھنے لگتا ہے کہ یہ اس نے کیا، یہ اس نے کیا، اور اس طرح ناشکری کا مرتکب ہوتا ہے. جب اس پر نعمتوں کی بارش کرتے ہیں تو غرور میں مبتلا ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دنیا کی نعمتیں اور اذیتیں بس چکھنے کے لیے ہیں، اصل لذت اس دنیا میں موجود ہی نہیں ہے.
ذرا غور کریں تو پتہ چلے گا کہ دنیا کی تمام لذتیں کسی نہ کسی تکلیف کا ازالہ ہیں۔ جیسے ہمیں ٹھنڈا پانی اچھا لگتا ہے، ہمیں لذیذ کھانا اچھا لگتا ہے۔ ٹھنڈا پانی اچھا لگتا ہے کیونکہ پیاس لگی ہوتی ہے، تو یہ پیاس ایک تکلیف ہے جس کا ازالہ ٹھنڈے پانی سے ہوتا ہے۔ کھانا اچھا کھانا، لذیذ کھانا اچھا لگتا ہے کیونکہ بھوک لگی ہوتی ہے، تو بھوک ایک تکلیف ہے جس کا ازالہ کھانے سے ہوتا ہے۔ باہر گرمی ہے تو اندر اے سی جو ہے وہ اس تکلیف کا ازالہ ہے، بہت بڑی نعمت ہے۔ اسی طرح سردی ہے باہر تو سردی ایک تکلیف ہے، تو اندر ہیٹر جو ہے وہ اس تکلیف کا ازالہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ تمام تکالیف کے ازالے کے طور سے یہ نعمتیں ہیں۔ کہیں نہ کہیں کوئی پریشانی ہے، کوئی تکلیف ہے۔ پانی میں لذت جو ہے یہ پیاس کی تکلیف کا ازالہ ہے، کھانے میں مزہ جو ہے یہ بھوک کی تکلیف کا ازالہ ہے۔ یہ آخرت کی نعمتوں کو اللہ تعالیٰ نے روک کے رکھا ہے، ذرا ذرا اس دنیا میں دکھایا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ بار بار پورے قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ یہاں اصل لذت، اصل چیز نہیں ہے، یہ دنیا محض امتحان گاہ ہے۔ اس لیے یہاں کی تمام لذتیں کسی نہ کسی پریشانی، مصیبت یا تکلیف کے ازالے کے طور سے ہیں، چکھنے کے لیے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ اپنی صفات بتاتے ہیں کہ صفات کیا ہیں، صفات باری تعالیٰ اور انسان۔ ہم یہیں سے اسی ٹاپک کو شروع کریں گے تھوڑے سے وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ ہم صفات باری تعالیٰ اور انسان کے بارے میں بات کر رہے تھے۔ اس موضوع پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قدرت اور علم غیر محدود تو صرف اللہ کے پاس ہے۔ انسان کے پاس اگر کچھ طاقت ہے تو وہ اللہ کی طرف سے دی ہوئی ہے۔ علم ہے تو وہ بھی، عقل ہے تو وہ بھی، جتنا علم اللہ نے دے دیا ہے اتنا ہی اس کے پاس ہے۔ جتنی طاقت اللہ نے دے دی ہے اتنی ہی اس کے پاس ہے۔ یہاں ایک بات جو اصول کی ہے وہ یہ ہے کہ مخلوق کے پاس جس قدر بھی صفات ہیں وہ اللہ کی عطا کرتا ہے۔ اس مخلوق کی ذاتی کوئی صفت، کوئی خوبی نہیں ہے۔ اور دوسرے یہ کہ جو بھی صفات اللہ کی عطا کردہ ہی کیوں نہیں، محدود ہیں، کوئی چیز لامحدود نہیں ہے۔ اور تیسرے یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی انہیں عطا کیا ہے فانی ہے، لا فانی کچھ بھی نہیں ہے۔ ان تین باتوں کو اگر یاد رکھا جائے تو انسان شرک نہیں کر سکتا، اور اگر یہی تینوں باتیں ذہن سے نکال دی جائیں تو انسان کو شرک کا مرتکب ہونے پر مجبور کر سکتی ہیں، یا کوئی دیر نہیں لگے گی۔ جیسا کہ انسان کو سمیع اور بصیر بھی کہا گیا ہے، مگر یہ اس کی اپنی صفات نہیں ہے، یہ اللہ کی عطا کی ہوئی ادھار کی تھوڑی سی صفات ہے۔ ایک حد تک سن سکتا ہے، ایک حد تک دیکھ سکتا ہے، اور یہ صفات لامحدود بھی نہیں ہیں، فانی بھی ہیں۔ ہمیشہ ایک سی نگاہ بھی نہیں رہے گی، ایک سی شنوائی بھی نہیں رہے گی۔ سورہ ہود کی آیت 31 ہے، میں تم سے نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، اور نہ ہی میں یہ کہتا ہوں کہ میں غیب کا علم رکھتا ہوں، نہ میرا یہ دعویٰ ہے کہ میں فرشتہ ہوں، اور نہ ہی میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جن لوگوں کو تمہاری آنکھیں حقارت سے دیکھتی ہیں انہیں اللہ نے کوئی بھلائی نہیں دی، ان کے نفس کا یہ حال اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اگر میں ایسے کہوں گا تو میں ظالم ہوں گا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس شخص نے یہ سب کچھ خود گھڑ لیا ہے؟ ان سے کہہ دیجئے کہ اگر میں نے یہ خود گھڑا ہے تو مجھ پر اپنے جرم کی ذمہ داری ہے، اور جو جرم تم کر رہے ہو اس کی ذمہ داری سے میں بری ہوں۔ یہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے اللہ تعالیٰ نے چیلنج کرایا کفار مکہ کو، جن کا یہ کہنا تھا کہ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنا کلام ہے، اللہ تعالیٰ کا نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ ٹھیک ہے، اگر یہ ایسا میں کر رہا ہوں تو یہ میری غلطی، میرا جرم ہے، اور یہ میں اس کو بھگتوں گا، لیکن جو نہ مان کر جرم تم کر رہے ہو وہ تمہیں بہرحال بھگتنا ہوگا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ حضرت نوح کا قصہ بیان فرماتے ہیں۔ آخرکار ان لوگوں نے کہا کہ اے نوح، تم نے ہم سے بہت جھگڑا کر لیا، جھگڑ لیے اور بہت جھگڑ لیے، اب تو بس عذاب لے ہی آؤ، بہت دھمکا لیے کہ عذاب آئے گا، آئے گا، آئے گا، آخر اب لے ہی آؤ، جس کی تم ہمیں دھمکی دے رہے ہو، اگر تم سچے ہو تو عذاب لا کر دکھا دو۔ نوح نے جواب دیا،
وہ تو اللہ تعالیٰ ہی لائے گا اگر چاہے گا، اور تم اتنی طاقت نہیں رکھتے کہ اسے روک دو۔ اب اگر میں تمہاری کچھ خیر خواہی کرنا بھی چاہوں تو میری خیر خواہی تمہیں کوئی فائدہ نہیں دے پائے گی، جبکہ اللہ ہی نے تمہیں بھٹکا دینے کا ارادہ کر لیا ہے، وہی تمہارا رب ہے اور اس کی طرف ہی تمہیں پلٹنا بھی ہے۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام پر وحی کی گئی کہ تمہاری قوم میں سے جو لوگ ایمان لا چکے ہیں بس وہ لا چکے، اب اس کے بعد ایمان لانے والوں کا دروازہ بھی بند، اب کوئی ماننے والا ہی نہیں ہے، ان کے کرتوتوں پر تم غم کھانا چھوڑ دو اور ہماری نگرانی میں ہماری وحی کے مطابق ایک کشتی بنانا شروع کر دو، اور دیکھو جن لوگوں نے ظلم کیا ہے ان کے حق میں مجھ سے کوئی سفارش نہ کرنا، یہ سارے کے سارے اب ڈوبنے والے ہیں۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کشتی بنا رہے تھے اور ان کی قوم کے سرداروں میں سے جو کوئی ان کے پاس سے گزرتا تھا وہ ان کا مذاق اڑاتا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اگر تم ہم پر ہنستے ہو تو ہم بھی تم پر ہنس رہے ہیں، ان قریب تمہیں خود معلوم ہو جائے گا کہ کس پر وہ عذاب آتا ہے جو اسے رسوا کر دے، اور کس پر وہ بلا ٹوٹ پڑتی ہے جو ٹالے نہ ٹلے گی۔ یہاں تک کہ ہمارا حکم آ گیا اور وہ تنور ابل پڑا تو ہم نے کہا کہ ہر قسم کے جانوروں کا ایک ایک جوڑا کشتی میں رکھ لو، اپنے گھر والوں کو بھی کشتی میں بٹھا لو، ان لوگوں کے سوائے جن کی نشاندہی ہم تمہیں پہلے کر چکے ہیں، ان میں سے ان لوگوں کو بھی سوار کرا دو جو ایمان لائے ہیں، اور تھوڑے ہی لوگ تھے جو نوح کے ساتھ ایمان لائے تھے۔ نوح نے کہا سوار ہو جاؤ، اس میں اللہ ہی کے نام سے ہے، اس کا چلنا بھی اس کشتی کا ٹھہرنا بھی، میرا رب بہت غفور الرحیم ہے۔ کشتی ان لوگوں کو لے کر چلی جا رہی تھی اور ایک ایک موج پہاڑ کی طرح اٹھ رہی تھی۔ نوح کا بیٹا دور فاصلے پر تھا، نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے پکار کر کہا کہ بیٹا ہمارے ساتھ سوار ہو جاؤ، کافروں کے ساتھ نہ رہو۔ اس نے پلٹ کر جواب دیا میں ابھی ایک پہاڑ پر چڑھ جاتا ہوں جو مجھے پانی سے بچا لے گا۔ نوح نے کہا کہ آج کوئی چیز اللہ کے حکم سے بچانے والی نہیں ہے سوائے اس کے کہ اللہ ہی کسی پر رحم فرما دے۔ اتنے میں ایک موج دونوں کے درمیان حائل ہو گئی اور وہ بھی ڈوبنے والوں میں شامل ہو گیا۔ حکم ہوا اے زمین اپنا سارا پانی نگل جاؤ اور اے آسمان رک جاؤ، چنانچہ پانی زمین میں بیٹھ گیا، فیصلہ ہو چکا تھا، کشتی روک دی گئی اور کہہ دیا گیا کہ دور ہوئی ظالموں کی قوم۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب کو پکار کر کہا اے رب، میرا بیٹا میرے گھر والوں میں سے ہے اور تیرا وعدہ سچا ہے اور تو سب حاکموں سے بڑا اور بہتر حاکم ہے۔ جواب میں اللہ کا ارشاد ہوا اے نوح، وہ تیرے گھر والوں میں سے نہیں ہے، وہ تو ایک بگڑا ہوا معاملہ ہے، لہذا تو اس بات کی مجھ سے درخواست نہ کر جس کی حقیقت تو نہیں جانتا۔ میں تجھے نصیحت کرتا ہوں کہ اپنے آپ کو جاہلوں میں سے نہ بنا لینا۔ حضرت نوح نے فوراً عرض کیا اے میرے رب، میں تیری پناہ میں آتا ہوں اس سے کہ وہ چیز تجھ سے مانگوں جس کا مجھے علم نہیں، اگر تو نے مجھے معاف نہ کیا اور تو نے مجھ پر رحم نہ کیا تو میں برباد ہو جاؤں گا۔ حکم ہوا اے نوح اتر جاؤ، ہماری طرف سے سلامتی اور برکتیں ہوں تم پر اور ان گروہوں پر جو تیرے ساتھ ہیں، اور ان لوگوں میں ایسے بھی ہیں جن کو ہم کچھ مدت سامان زندگی بخشیں گے اور پھر انہیں ہماری طرف سے دردناک عذاب بھی پہنچے گا۔ عزیزان گرامی، یہاں ایک اہم نقطہ سمجھ میں آتا ہے کہ دین کوئی ورثے کی چیز نہیں ہے۔ حضرت نوح کے بیٹے کے لیے حضرت نوح کی اور اللہ تعالیٰ کی بات آپ نے ابھی جو میں نے آیات کا ترجمہ آپ کو سنایا اس میں سنی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی حضرت نوح کے گھر میں پیدا ہو کر عذاب کے مستحق قرار پائے، مسلمان کے گھر پیدا ہو جانا اور اسلام کو ورثے میں حاصل کر لینا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ یہ دین ایک شعوری عمل ہے، یہ وراثتی عمل نہیں ہے۔ نہ یہ تو لازمی ہے کہ کسی اولیاء اللہ کی اولاد اولیاء اللہ ہوگی، نہ یہ لازم ہے کہ گناہگاروں کی اولاد میں نیکوکار نہیں ہوں گے، اور نہ یہ لازم ہے کہ مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہو کر صرف اسلام ہی ہمارا ورثہ رہے گا۔ اس لیے اسلام کو جاننا، اس کا مطالعہ کرنا زیادہ ضروری ہے۔ مطالعہ کرنے کے بعد، قرآن کو سمجھنے کے بعد، اللہ کو پہچاننے کے بعد جو ایمان لایا جائے، اصل میں ایمان، اصل میں اسلام وہ ہے۔ دین
دل اور دماغ دونوں کے ساتھ ماننے کا نام ہے۔ اسے دل کی گہرائی سے قبول کرنا اور پھر دل سے اس کی شہادت دینا اور زبان سے اس کی شہادت دینا ایمان ہے۔ اگر ہم ایک رسول یعنی حضرت نوح کو، یہ اللہ تعالیٰ اگر ایک رسول کو، ایک پیغمبر کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ سفارش نہ کریں ورنہ آپ ظالم اور گنہگار ہو جائیں گے، تو آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ کا بیٹا ہی نہیں رہا، وہ تو ایک بگڑا ہوا معاملہ ہے، وہ تو کام ہی خراب ہے اس کا، تو کیونکہ وہ اللہ کا نافرمان ہے، تو یہاں سے آپ کو یہ اس بات کا اندازہ ہو جانا چاہیے کہ خون کا رشتہ یا کوئی بھی رشتہ، کوئی بھی تعلق آپ کو جنت میں نہیں لے جا سکتا جب تک کہ ایمان شعوری طور سے آپ کے دل میں نہ اترے اور آپ کے پاس، آپ کے پلے ذاتی اعمال نہ ہوں۔ آد کی طرف ہم نے ہود کو بھیجا، سمود کی طرف ان کے بھائی صالح کو بھیجا، ابراہیم کے پاس فرشتے بھیجے، ابراہیم نے ضیافت کے لیے بکری ذبح کی، بھون کر سامنے رکھی تو انہوں نے نہیں کھایا اور بتایا کہ وہ قوم لوط کے لیے عذاب دینے آئے ہیں۔ حضرت ابراہیم کے پاس کچھ فرشتے انسانوں کی صورت میں آئے، انہوں نے انہیں مہمان سمجھتے ہوئے ان کی ضیافت کی، بکری ذبح کی، بھون کر ان کے سامنے رکھی۔ اب وہ ظاہر ہے فرشتے تھے، انہیں نہ بھوک لگتی ہے نہ پیاس لگتی ہے، تو نہ انہوں نے اسے چکھا، نہ اس کی طرف دیکھا، نہ ہاتھ بڑھایا، تو حضرت ابراہیم اندر سے خوف زدہ ہو گئے۔ انہیں سمجھ میں آ گیا کہ یہ انسان نہیں، کوئی اور مخلوق ہے۔ انہوں نے اپنا تعارف کرایا اور بتایا کہ ہم آپ کو کوئی نقصان پہنچانے نہیں، بلکہ حضرت لوط کی قوم پر عذاب نازل کرنے آئے ہیں۔ حضرت ابراہیم یہ سن کر پھر خوف زدہ ہو گئے کہ حضرت لوط کا کیا ہوگا۔ لوط کے پاس جب یہ فرشتے پہنچے تو لوط نے کہا کہ آج بڑی مصیبت کا دن ہے۔ اس قوم کے لوگ بے اختیار اس کے گھر کی طرف دوڑ پڑے۔ لوط نے کہا کہ بھائیو، یہ میری بیٹیاں ہیں، موجود ہیں، تمہارے لیے پاکیزہ تر ہیں، کچھ خدا کا خوف کرو اور میرے مہمانوں کے معاملے میں مجھے رسوا نہ کرو۔ وہ بولے کہ تجھے معلوم ہے کہ ہمیں تمہاری بیٹیوں سے کوئی رغبت نہیں ہے، اور تم یہ بھی جانتے ہو کہ ہم چاہتے کیا ہیں۔ لوط نے کہا، اے کاش میرے پاس اتنی طاقت ہوتی کہ میں تمہیں سیدھا کر دیتا، یا کوئی مضبوط سہارا ہوتا جہاں میں جا کر پناہ لے لیتا۔ تب فرشتوں نے بتایا کہ اے لوط، ہم تیرے رب کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ تیرا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے، بس تم آدھی رات کے بعد اپنے اہل و عیال کو لے کر نکل جاؤ، مگر اپنی بیوی کو لے کر نہ جانا، اس پر بھی اللہ کا عذاب نازل ہونے والا ہے، اور پیچھے پلٹ کر بھی نہ دیکھنا، اور نہ ہی ان میں سے کوئی جو تمہارے ساتھ ہیں پیچھے پلٹ کر دیکھے۔ اس کے بعد ان کی تباہی کا وقت صبح کا وقت مقرر کیا گیا ہے۔ پھر جب ہمارے فیصلے کا وقت آ گیا تو ہم نے اس بستی کو تل پٹ کر کے رکھ دیا، اس پر پکی ہوئی مٹی کے پتھر تابڑ توڑ برسائے، جن میں ہر پتھر تیرے رب کے ساتھ ہاں نشان زدہ تھا۔ عزیزان گرامی، یہ پتھر اپنے نام لکھے ہوئے تھے اس پر، یعنی پتھر جو آسمان سے برسائے جا رہے تھے، کس پر یہ پتھر برسنا ہے، اس شخص کا نام اس پتھر پر کندہ تھا، اور اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں سے وہ پتھر آسمان سے برسوائے اور وہ لوگ اس میں ہلاک ہوئے اور ایک شخص بھی زندہ نہ بچا۔ اسی طرح مدین کے پیغمبر شعیب کی قوم پر بھی عذاب الہی آیا، ناپ تول میں کمی کرتے تھے اور شعیب کے بار بار کہنے کے باوجود بھی باز نہیں آئے۔ آخر کار ہم نے اپنی رحمت سے شعیب اور اس کے ساتھی مومنوں کو بچا لیا، اور جن لوگوں نے ظلم کیا تھا ان کو ایک سخت دھماکے نے ایسا پکڑا کہ وہ اپنی بستیوں میں بے حص و بے حرکت پڑے کے پڑے رہ گئے، گویا وہاں کبھی کوئی بستا ہی نہیں تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خطاب فرمایا، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بے شک تمہارا رب چاہتا تو تمام انسانوں کو ایک جماعت، ایک گروہ بنا سکتا تھا، اور اللہ نے اس آزادی انتخاب اور آزادی اختیار کو دے کر انہیں، ان انسانوں کو پیدا کیا تھا، اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ پیغمبروں کے قصے جو ہم تمہیں سناتے ہیں، وہ چیزیں ہیں جن کے ذریعے سے ہم تمہارے دل کو اور بھی مضبوط بناتے ہیں، ان کے اندر تم کو حقیقت کا علم ملا ہے،
اور ایمان لانے والوں کو نصیحت اور بیداری نصیب ہوتی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔